گزارے کیسے زندگی، آؤ علماء سے پوچھ لے، آئے جو مشکل پیش کوئی، آؤ علماء سے پوچھ لے۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ دعوت الافتاح اہل سنت میں ایک بار پھر آپ کو مرحبا کہتے ہیں۔ الحمدللہ عز و جل، اس سلسلے میں ہم شریعت کے احکام سیکھتے ہیں۔ آج ہمارے سلسلے کا موضوع ہے ایمان اور کفر، بہت ہی نازک موضوع ہے۔ اس سے متعلق انشاءاللہ تعالی ہم مفتی صاحب سے سوالات بھی کریں گے اور ان کی تعریفات بھی پوچھیں گے، اور فی زمانہ ہمارے معاشرے میں ایمان کے تحفظ کے حوالے سے جو کمزوری ہم محسوس کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی اس پر بھی ہم کلام کریں گے۔ ابتداءً درود پاک کی فضیلت کہ پیارے آقا مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے، تم مجھ پر درود بھیجو، اللہ تعالیٰ تم پر رحمت بھیجے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، سوال کی اہمیت سے متعلق ایک پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بھی ہم عرض کرتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس سے سوال کی اہمیت واضح ہو کہ ایک سوال بعض اوقات کتنے لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے۔ چنانچہ کیونکہ موضوع ایمان ہے، اس سے متعلق ایک عربی نے مختلف سوالات آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کیے تھے، تو انہوں نے ایک سوال یہ عرض کیا کہ میں کامل ایمان والا بننا چاہتا ہوں۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اپنے اخلاق اچھے کر لو، کامل ایمان والے بن جاؤ گے۔ تو اب ظاہر اس فرمان کی جو شروحات ہوں گی، اس کی جو تفصیل ہوگی، مفتی صاحب انشاءاللہ ارشاد فرمائیں گے۔ اپنے سلسلوں کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، ایمان اور کفر سے متعلق ہم پہلا سوال مفتی صاحب سے یہ کریں گے کہ ایمان اور کفر کی تعریف ابتدا ہمیں بتائیں کہ ایمان کسے کہتے ہیں، کفر کسے کہتے ہیں، پھر انشاءاللہ آگے گفتگو ہوگی۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایمان ڈکشنری کے اندر، لغت کے اندر، اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو سچا قرار دینا، تصدیق کرنا۔ تو چونکہ جو ایمان لے کر آتا ہے، مسلمان ہوتا ہے، مومن ہوتا ہے، وہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی ہر اس بات میں تصدیق کرتا ہے کہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا، جو آپ اپنے رب عز و جل کی طرف سے لے کر آئے، ان تمام باتوں میں چونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سچا تسلیم کرنے والا ہوتا ہے، ماننے والا ہوتا ہے، اس لیے اس کو مومن اور مسلمان کہتے ہیں۔ اور ایمان کا ڈکشنری کے اندر، لغت کے اندر، ایک معنی امن دینا، امن حاصل کرنا، یہ معنی بھی ہے۔ تو اس اعتبار سے جو مومن ہوتا ہے، جب وہ ایمان لے آتا ہے، کلمہ پڑھ لیتا ہے اور ایمان پر اپنے مستقیم رہتا ہے، قائم رہتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو ہمیشہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اس لیے اس کو مومن کہا جاتا ہے۔ اور شریعت کی اصطلاح کے اندر ایمان نام ہے، جتنی بھی ضروریات دین ہیں، دین کی جتنی بھی ضروری باتیں ہیں، ان تمام کی تصدیق کرنا، ان تمام کی تصدیق کرنا، ان کو سچا ماننا، یا دوسرے لفظوں میں جو کچھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے رب عز و جل کی طرف سے لے کر آئے، ان کو سچا ماننے کا نام ایمان ہے۔ ضروریات دین سے مراد وہ مشہور باتیں ہوتی ہیں کہ جن کا دین سے ہونا عام اور خاص ہر شخص کو معلوم ہے، یعنی اپنی شہرت کی بنا پر عام خاص ہر طرح کا فرض ان کو جانتا ہے، جیسے نماز کا فرض ہونا، زکوٰۃ کا فرض ہونا، روزوں کا فرض ہونا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت، یہ تمام کی تمام چیزیں ضروریات دین کہلاتی ہیں۔ تو ضروریات دین کا کو سچا ماننا، ان کی تصدیق کرنا، ان کو تسلیم کرنا، یہ ایمان کہلاتا ہے۔ اور قرآن کی اصطلاح کے اندر مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یعنی اتنی بات تو ہو گئی شریعت کی روشنی میں ایمان کس کو کہتے ہیں، مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب علم القرآن میں ایمان کا ایک معنی بیان کیا قرآن کی روشنی میں،
کہ قرآن کی روشنی میں قرآن کی اصطلاح کے اندر ایمان کس کو کہتے ہیں؟ تو مفتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ قرآن کی روشنی میں ایمان کا مطلب ہے اپنے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حاکم مطلق تسلیم کرنا، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام میرے آقا و مولا ہیں، میرے حاکم مطلق ہیں، جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام حکم ارشاد فرمائے وہ سرخم تسلیم ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام میرے حاکم ہیں، اس بات کو تسلیم کرنا یہ ایمان ہے. اگر کوئی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا حاکم تسلیم نہیں کرتا تو اس صورت میں مفتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ قرآن کی روشنی میں وہ مومن نہیں ہے. اس کی ایک آیت بھی آپ نے اور کئی آیتیں ذکر کی آپ نے اس میں اپنی کتاب علم القرآن میں، ان میں سے ایک آیت سورۃ النساء کی کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. یعنی اے محبوب آپ کے رب کی قسم، یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے اس جھگڑے کے اندر آپ کو اپنا حاکم نہ بنا لے کہ جو ان کے درمیان پھوٹ پڑا ہے. پھر اس کے بعد جو فیصلہ آپ فرما دیں اس حوالے سے اپنے دل کے اندر کسی طرح کی تنگی نہ محسوس کریں اور اپنے سر کو آپ کے آگے جھکا دیں، تسلیم کر لیں آپ کے فیصلے کو اور سر خم تسلیم ہو گیا. اگر یہ کنڈیشن ہے، یہ صورت حال ہے، یہ کیفیت ہے تو اس صورت کے اندر یہ مومن ہوں گے، اور اگر ایسا نہیں تو پھر اس کا جو مفہوم مخالف نکلے گا وہ یہ نکلے گا کہ وہ یا تو مومن ہی نہیں ہے یا کامل مومن نہیں ہے. تو قرآن کی روشنی کے اندر ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کو آپ کو اپنا حاکم مطلق تسلیم کیا جائے، اس کو ایمان کہتے ہیں. کفر، کفر کا مطلب ہوتا ہے لغت کے اندر ڈکشنری میں کسی چیز کو چھپا دینا، ڈھک دینا، ڈھانپ دینا. تو جب کسی چیز کو چھپا دیا جاتا ہے تو اس کو عربی زبان میں کفر کہا جاتا ہے، اور کفر کا ہمارے یہاں جو معنی بنتا ہے، یعنی عربی زبان میں شریعت کی اصطلاح کے اندر اس کا جو معنی بنتا ہے وہ ہے کہ جو ضروریات دین جن کے پیچھے بات ہوئی ان میں سے کسی بھی ضرورت دینی کا انکار کر دینا. مثلا نماز فرض نہیں ہے، کسی نے یہ کہہ دیا، یعنی عاقل بالغ کے اوپر نماز فرض نہیں، کسی نے یہ اعتقاد رکھا، یہ بات کی، تو اس صورت میں وہ چونکہ ایک ضرورت دینی کا انکار کرنے والا ہے، ضروریات دین میں سے ایک بات کا انکار کرنے والا ہے، تو یہ چیز کی کفر کہلائے گی. اگرچہ باقی تمام کی تمام باتیں مانتا ہو لیکن اس بات کا ایک بات کا بھی وہ انکار کرے گا تو دائرہ اسلام سے خارج قرار پائے گا. مدیشل کے ناظرین، ایمان و کفر سے متعلق جو اس کی تعریفات ہیں اس کا مفتی صاحب نے بیان فرمایا کہ ایمان کسے کہتے ہیں، کفر کسے کہتے ہیں. یہاں پر میں مفتی صاحب سے عرض کروں گا کہ یہ ارشاد فرمائیں کہ جیسے ایمان کی تعریفات آپ نے بیان فرمائی تو کیا زبان سے اقرار بھی ضروری ہے یا دل میں ہی آدمی رکھ لے کہ میں مسلمان ہوں تو یہ کافی ہوگا؟ دیکھیں اصل ایمان تو دل کا ایمان ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ ضروری ہے کہ دل سے ضروریات دین کو تسلیم کرے، ٹھیک ہے، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو مانے. اب زبان سے اقرار ضروری ہے یا نہیں ہے، اس میں تفسیر یہ ہے کہ اگر ایمان لانے کے بعد، مثلا ایک شخص تھا جو کافر تھا، ایمان لے آیا، ایمان لانے کے بعد اس کو اتنا موقع ملا کہ اس سے سوال کیا جا سکتا تھا یا وہ اقرار کر سکتا تھا کہ میں مومن ہوں، یا تو اس کو موقع ملا یا ملا ہی نہیں، جیسے ایمان لایا اٹیک ہوا، انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے. اگر تو اس کو موقع ملا ہی نہیں تو اس صورت میں وہ مومن ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ تصدیق کر دی اس نے، دل سے ایمان لے آیا، اقرار کرنے کا اس کو موقع مل ہی نہیں رہا، فوراً اس کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے. اگر اس کو موقع ملا تو اب یہاں پہ دو صورتیں ہوں گی کہ اس سے کسی نے پوچھا کہ آپ مسلمان ہیں، آپ مومن ہیں، یا نہیں پوچھا. اگر اس سے پوچھا گیا اور اس نے کہہ دیا کہ میں مومن ہوں تو مومن ہے، اور اگر وہ کہہ دیتا ہے کہ میں مومن نہیں ہوں نعوذ باللہ من ذالک، تو چونکہ وہ زبان سے اس کا انکار کرنے والا ہے لہذا وہ مسلمان قرار نہیں پائے گا، کافر ہی قرار پائے گا. اور اگر پوچھنے کا موقع ہی نہیں ملا اس سے، کسی نے پوچھا ہی نہیں، یعنی اس سے سوال ہی کسی نے نہیں کیا، تو اس صورت میں اس کو ہم اللہ کے نزدیک تو مومن ہی قرار دیں گے کیونکہ وہ دل سے ایمان لے آیا ہے، لیکن چونکہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہوا کہ یہ ایمان لے کر آیا بھی یا نہیں لے کر آیا، ٹھیک ہے، تو اس لیے دنیاوی اعتبار سے جتنے بھی احکام ہیں وہ اس کے اوپر کفر کے احکام لگیں گے. مثال کے طور پر اس کا جنازہ نہیں پڑھا جائے گا، اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں نہیں دفنایا جائے گا، کیونکہ ہمارے نزدیک تو وہ ایمان لے کر آیا ہی نہیں نا، ہمیں معلوم ہی نہیں کہ وہ ایمان لے کر آیا یا نہیں لے کر آیا، ہم تو اس کی سابقہ زندگی دیکھ رہے ہیں، وہ کفر کے اندر زندگی گزار رہا تھا. اب وہ دل سے ایمان لے آیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ مومن ہوگا،
لیکن چونکہ ہمارے سامنے اس کی یہ بات ظاہر نہیں ہوئی تو اس لیے ہم یہی کہیں گے کہ اس کے اوپر کفر کے احکام یہ جاری کیے جائیں گے۔ مدیشہ کے ناظرین، اقرار یعنی زبان سے اقرار کرنے کے حوالے سے بھی ہمیں بہت پیارا جواب ملا، سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کی کالز کو بھی ہم شامل سلسلہ کرتے ہیں۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ایک نماز پڑھ رہا ہو تو دوران نماز اس کے سر کے اوپر ہم ٹوپی رکھ سکتے ہیں یا نہیں رکھ سکتے؟ انشاءاللہ عرض کرتے ہیں۔ مختصر سوال یہ ہمارا نہیں ہے، ان کا جو ہے نا ان کی زوجہ کو تقریباً 4-5 مہینے ہو گئے گئے ہوئے، تو اب اس صورت حال میں ان کا نکاح رہے گا؟ انشاءاللہ عرض کرتے ہیں۔ جی اگلی کال۔ مجاہد بات کر رہا ہوں میں قصور سے۔ تو سوال یہ تھا میرا کہ جیسے کہ عصر کی نماز کے لیے کھڑا ہو گیا ہوں تو میں نے نیت کرتا ہوں عصر کی نماز پڑھنی ہے، تو نیت میں ظہر کی نیت ہو جاتی ہے، تو اس میں کیا نماز توقف رہے گی یا پھر وہ پتہ پڑھ لینی چاہیے؟ جی اگلی کال۔ عمران حسین اتاری غازی آباد سے۔ مفتی صاحب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ میرا میڈیکل اسٹور ہے، وہاں پر میں چاشت کے نفل پڑھتا ہوں، تو ادویات پر تصویریں بنی ہوتی ہیں، وہ کافی واضح ہوتی ہیں، وہ سامنے بھی ہوتی ہیں اور سلام جب پھیرتا ہوں تو دائیں بائیں بھی ہوتی ہیں، تو وہاں پر نفل نماز پڑھنا کیسا؟ نماز پڑھ رہا ہے دوسرا اسلامی بھائی، اس کے سر پہ ٹوپی پہنا سکتا ہے ننگے سر وہ نماز پڑھ رہا ہے؟ نہیں دے، اس کی تو اجازت نہیں ہے کہ کوئی شخص ننگے سر نماز پڑھ رہا ہے تو پیچھے سے کوئی آیا اور اس کے سر پہ ٹوپی رکھ دی، اس کی اجازت نہیں ہے کہ کوئی دوسرے کے سر پہ آ کے ٹوپی رکھے۔ البتہ خود پڑھنے والے کو چاہیے کہ وہ جب نماز پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سر ڈھانپ کر ہی حاضر ہو، یعنی جو سر ڈھانپتے نہیں ہیں نماز میں ٹوپی نہیں پہنتے، تو اس کی علماء کرام نے 3 طرح کی صورتیں لکھی ہیں کہ جو سر نہیں ڈھانپے گا نماز میں ٹوپی نہیں پہنے گا تو اس کا حکم کیا ہوگا۔ نمبر 1 یہ حکم کہ اگر وہ سستی کاہری کی وجہ سے نماز میں ٹوپی نہیں پہن رہا، کہ سستی طاری ہوئی اس لیے نہیں پہنی اور اس نے نماز پڑھ لی، تو یہ مکروہ تنزیہ ناپسندیدہ ہے کہ ایسا کام اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن نماز اس کی ہو جائے گی۔ نمبر 2 بہت خطرناک صورت ہے اور ہمارے موضوع سے بھی متعلق ہے کہ اگر کسی نے نماز پڑھی ننگے سر اور یہ سوچ کے پڑھی کہ نماز کی کوئی ایسی حیثیت تھوڑی ہے، ایسی اہمیت تھوڑی ہے کہ اس کے لیے سر کو ڈھانپا جائے، تو اس صورت میں چونکہ وہ نماز کی تخفیف کرنے والا ہے، نماز کو ہلکا جاننے والا ہے، اس وجہ سے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، کیونکہ نماز کی اللہ کی بارگاہ میں بہت بڑی اہمیت ہے اور جس کی اللہ کی بارگاہ میں اہمیت ہو اس کو اس طریقے سے ہلکا جاننا، اور خاص طور پر نماز شاعر اسلام میں سے ہے، اسلام کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے ہے، اس کو اس طریقے سے اگر کوئی حقیر جانے گا، کمتر جانے گا، تو ظاہر سی بات ہے وہ دین کے ایک ضروری دینی بات کو، دین کے ایک شاعر کو ہلکا جاننے والا ہے، تو اس صورت میں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ تیسری صورت علماء نے یہ لکھی ہے کہ ننگے سر نماز پڑھنے والا اگر اس لیے پڑھتا ہے کہ اس کے ذریعے اس کو خشوع اور خضوع حاصل ہو رہا ہے، جیسے گرمی ہے بہت زیادہ، اب سر پہ اگر وہ ٹوپی پہن رہا ہے تو اس کو گرمی لگتی ہے، سر میں پسینہ آتا ہے جس کی وجہ سے اس کو پریشانی ہوتی ہے، اور اگر سر کھلا ہو ہوا اس کے سر پہ لگے تو اس کو نماز میں لطف آئے گا، خشوع خضوع حاصل ہوگا، تو اس صورت میں اس طرح نماز پڑھنے کو علماء نے اولا قرار دیا، اچھا قرار دیا، کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں اصل چیز دل کی حاضری ہے، دل کے ذریعے بندہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو، خشوع خضوع اس کا ہونا چاہیے، تو اس کے ذریعے چونکہ اس کو خشوع اور خضوع حاصل ہو رہا ہے اس لیے علماء نے فرمایا کہ یہ صورت اچھی ہے۔ یہاں پر یہ عرض کرتا چلوں کہ علماء کی ایک تعداد نے اس حوالے سے بھی لکھا ہے بعض کتابوں کے اندر کہ یہ جو ننگے سر نماز پڑھتے ہیں اس میں یہود و نصارہ سے مشابہت پائی جاتی ہے، یعنی اب تو نہیں ایسا کیونکہ ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی بھی اس کے اندر مبتلا ہو گئی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس طرح سے نماز پڑھنا یہ یہودیوں کا طریقہ ہے، وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ان کے اپنا طریقہ کار ہے، تو اس میں ایک بڑی تعداد ہے ان کی کہ جو ننگے سر نماز پڑھتی ہے، تو اس لیے ان سے مشابہت ہوتی ہے، تو اس سے گریز کرنا چاہیے، حد تر امکان کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اپنے ساتھ ٹوپی رکھنی چاہیے اور جب نماز کے لیے حاضر ہوں تو اپنے سر کو ڈھانپ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں سورۃ الاعراف میں ارشاد فرمایا کہ یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ اے بنو آدم جب تم نماز کے لیے آؤ تو اس وقت زینت کو اختیار کرو، نماز پڑھنے کے لیے زینت اختیار کرو۔ اس کی تفسیر کے اندر علماء نے یہ ارشاد فرمایا
کہ اس سے مراد اچھے کپڑے پہننا، لباس اچھا پہننا، اور ساتھ ہی امامے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہونا، یعنی اپنے سر کو ڈھانپ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیے۔ ٹھیک، زوجہ جو ہیں وہ چلی گئی ہیں، تین چار مہینے ہو چکے ہیں، چار پانچ مہینے ہو چکے ہیں، تو اس صورت پہ نکاح میں کوئی اثر پڑے گا؟ صرف جانے سے تو کوئی اثر نہیں پڑے گا، یعنی ناراضگی کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے چلی گئی ہے، تو ہمارے یہاں عمومی طور پہ یہ مشہور ہے کہ تین مہینہ یا ایک سال یا اتنے عرصہ جو ہے بیوی اور شوہر دور ہو جائیں، ناراضگی ہو جائے آپس میں، تو اس صورت میں ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ صحیح، ایسا نہیں ہے کہ صرف دور رہنے کی وجہ سے، ناراضی کی وجہ سے کبھی نکاح نہیں ٹوٹتا، اور چاہے وہ کتنے ہی سال گزر جائیں۔ صحیح، ہاں اگر اس نے طلاق کے کوئی الفاظ بولے ہیں یا ایسے الفاظ اس نے بولے ہیں کہ جس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، تو یہ ایک الگ صورت حال ہوگی، لیکن فقط دور رہنے کی وجہ سے نکاح نہیں ٹوٹتا۔ ٹھیک، اثر کی نماز ادا کر رہے تھے، ظہر منہ سے نکل گیا، کوئی حرج نہیں ہے۔ اصل تو دیکھیں نیت دل کے ارادے کا نام ہے، دل سے نیت ہوتی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، صحابہ کرام علیہ مرضوان، تابعین کے زمانے تک سلسلہ یہی تھا کہ لوگ دل سے نیت کیا کرتے تھے، زبان سے نیت اس وقت متصور نہیں تھی، معروف نہیں تھی علماء اس وقت کے زمانے کے اندر کہ زبان سے نیت کی جاتی، دل میں نیت کی جاتی تھی، اور نیت نام ہی دل کے ارادے کا ہے۔ تو دل کے اندر اگر ارادہ یہی تھا کہ میں عصر کی نماز پڑھنے کے لیے آ رہا ہوں، اور زبان سے جو ہے وہ ظہر کا لفظ نکل گیا، تو اس صورت میں نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اصل دل کے ارادے کی بات ہے، دل میں چونکہ ارادہ یہی ہے کہ میں نے عصر کی نماز پڑھنی ہے، تو عصر کی نماز شروع ہو جائے گی۔ یہاں یہ عرض کرتا چلوں کہ علماء نے زبان سے نیت کرنا ہے، اس کو بدعت مستحبہ لکھا ہے، بدعت مستحسنہ لکھا ہے، اچھی بدعت لکھا ہے، کیونکہ یہ وہ کام ہے کہ جو زمانہ رسالت میں بھی نہیں تھا، صحابہ کے زمانے میں بھی نہیں تھا، تابعین کے زمانے میں بھی نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا کہ چونکہ غفلت کا دور آیا، لوگ غافل ہوتے تھے، توجہ نہیں رہتی تھی، تو دل میں نیت کرتے ہوئے توجہ نہیں ہوتی، تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ جب بندہ زبان سے بولتا ہے تو زبان سے بولتے وقت اس کی نیت حاضر ہو جائے، اس میں مدد حاصل ہوتی ہے۔ تو چونکہ زبان سے بولنا یہ اچھی چیز ہے کہ جس کے ذریعے سے دل کی نیت بھی حاضر ہو رہی ہے، تو اس لیے اس کو بدعت مستحبہ یعنی مستحسنہ، اچھی بدعت یہ قرار دیا۔ یہ علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور دیگر کئی بزرگوں نے اس بات کو لکھا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے ابن ابی عاصم رحمہ اللہ کی کتاب ہے، اس میں آپ نے یہ لکھا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب نماز کی نیت کرتے تھے تو زبان سے نیت کیا کرتے تھے، تو وجہ یہی کہ اصل دل کی نیت ہے۔ امام شافعی یہ تعلیم کے لیے کرتے تھے تاکہ لوگ اس طریقے سے کریں اور ان کی نیت بھی حاضر رہے۔ میڈیکل اسٹور ہے، جب نماز پڑھتے ہیں تو اطراف میں جو چیزیں رکھی ہیں ان میں تصویریں بنی ہوئی ہوتی ہیں، تو اس صورت میں کیا حکم ہوگا؟ دیکھیں تصویر کے حوالے سے جو حکم شرع ہے وہ یہ ہے کہ تصویر ہونے کی صورت میں نماز تو مکروہ ہوتی ہے، آگے پیچھے دائیں بائیں کہیں بھی ہو نماز مکروہ ہوتی ہے، لیکن اس تصویر کی شرائط ہے۔ سب سے پہلی چیز ہے، نماز میں جو تصویر ہونے کی صورت میں نماز مکروہ تحریمی ہوتی ہے، اس کی صورت یہ ہے کہ جو تصویر ہے وہ نمازی کے سامنے ہو، ایک تو سامنے ہو، دوسرا پوری کت کے رکھی بھی ہو، ٹھیک ہے، تیسرا یہ کہ وہ تعظیم کے ساتھ رکھی بھی ہو۔ اگر یہ شرطیں پائی جاتی ہیں کہ تصویر پورے قد کی ہے اور ساتھ تعظیم کے ساتھ رکھی ہوئی ہے اور سامنے موجود ہے، تو اس صورت میں نماز مکروہ تحریمی ہوگی۔ اگر سامنے ہے لیکن پورے قد کی نہیں ہے، آدھی ہے، یا سامنے ہے پورے قد کی ہے لیکن تعظیم کے ساتھ نہیں رکھی ہوئی، اس طرح بکھری پری رکھی ہے، کہیں بھی رکھی ہو، سامنے رکھی ہو، دائیں بائیں پیچھے ہو، اگر وہ تعظیم کے ساتھ نہیں ہے تو اس صورت میں نماز ہو جائے گی۔ دائیں بائیں ہیں، پیچھے ہے، اس صورت میں بھی نماز مکروہ تنزیہ ہوگی جبکہ وہ تعظیم کے ساتھ تصویریں رکھی ہوں۔ اگر ایسے ہی بکھری بھی ہیں ادھر ادھر، تو اس صورت میں بھی جیسے بچوں کے کھلونے ہوتے ہیں، یا جیسے یہ بات بتا رہے ہیں آگے کہ میڈیکل اسٹور ہے اور اس میں دوائیوں پر تصویریں بنی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، دائیں بائیں ہیں وہ موجود، تو اس صورت میں چونکہ وہ تعظیم کے ساتھ نہیں رکھی ہوتی، ان تصویروں کی تعظیم مقصود ہوتی ہے، اصل تو وہ دوائی ہوتی ہے، تو اس صورت میں ان کی نماز یہ ہو جائے گی، نماز وہاں پر یہ پڑھ سکتے ہیں بلا کراہت۔ مدیش کے ناظرین، ایمان و کفر سے متعلق ہماری گفتگو چل رہی تھی اور اس کی تعریفات اور اقرار باللسان کے حوالے سے ہم نے سوال بھی کیا۔ مفتی صاحب سے ہم یہ پوچھیں گے کہ شرک کسے کہتے ہیں؟ ظاہر ایمان و کفر پر ہمارا موضوع ہے۔ ہر شرک تو کفر ہے ہی ہے، ٹھیک ٹھیک ہے، یعنی جو بھی شرک کرے گا وہ کفر بھی کرے گا، ٹھیک ٹھیک ہے۔
تو جیسے آپ کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو معبود تسلیم کرتا ہے، نعوذ باللہ من ذلک، کسی کو بھی معبود تسلیم کرتا ہے اللہ کے علاوہ، تو ظاہر سی بات ہے وہ شرک کرنے والا ہے. صحیح. کسی اور کی عبادت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ، وہ شریک کرنے والا ہے. صحیح. لیکن کفر، ہر کفر یہ شرک نہیں ہوا کرتا. صحیح. مثال کے طور پر نعوذ باللہ من ذلک کسی نے نماز کی فرضیت کا انکار کر دیا. صحیح. نماز کی فرضیت کا انکار کر دیا کہ عاقل بالغ شخص کے اوپر نماز فرض نہیں ہوتی، اس نے انکار کیا، تو اس صورت میں اس نے کفر کیا، شرک نہیں کیا. شرک الگ چیز ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے شرک یہ بدترین کفر ہے، بڑا کفر ہے، بہت خطرناک کفر ہے. ویسے تو ہر کفر ہی خطرناک ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے. یہاں پہ علماء فرماتے ہیں اس سے مراد کفر ہے. صحیح. یعنی جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کفر کرے گا دائرہ اسلام سے خارج ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بخشش و مغفرت نہیں فرمائے گا. اس کے علاوہ جس کی چاہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ بخشش و مغفرت فرما دے گا. تو شرک جو ہے، ہر کفر یہ شرک نہیں ہوا کرتا. شرک جو بھی کرے گا وہ کفر کے اندر مبتلا ہوگا، لیکن ہر کفر یہ شرک نہیں ہوتا. شرک ایک خاص چیز ہے. شرک کے بارے میں علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ شرک کا مطلب یہ ہے کہ کسی دوسرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ واجب الوجود تسلیم کرنا. صحیح. یعنی واجب الوجود کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ ایسی ہستی کہ جو خود سے ہو. صحیح. جو کسی کے بنائے سے نہ ہو، کسی صحیح. نے اس کو بنایا نہ ہو، کسی نے اس کو پیدا نہ کیا ہو، بلکہ وہ خود سے ہو. صحیح. اور اس کے وہ ہے تو دوسری چیزیں ہیں. ٹھیک. دوسری مخلوقات موجود ہیں. صحیح. وہ ہے تو دوسری چیزیں ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی واحد ذات وہ ہے کہ جو واجب الوجود ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ خود سے ہے، اس کو کوئی بنانے والا نہیں ہے. وہ خالق ہے تو مخلوق ہے. ٹھیک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے تو دنیا موجود ہے. ٹھیک ہے. ایسی ذات دوسرے کسی کی نہیں ہے. اگر کوئی کسی اور کے لیے اس طرح کا نظریہ اور عقیدہ رکھتا ہے کہ کوئی اور ہستی بھی اس طرح کی موجود ہے کہ جو خود سے بنی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نہیں بنایا، تو اس صورت میں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مثل کسی اور کو ماننے والا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو معبود تسلیم کرنا. صحیح. ٹھیک ہے. عبادت کے لائق سمجھنا، عبادت کے لائق سمجھنا، مستحق عبادت سمجھنا. یعنی وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح یہ واجب الوجود نہیں ہے، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ اس کی عبادت کی جا سکتی ہے، اس کو معبود تسلیم کرتا ہے تو نعوذ باللہ من ذلک شرک قرار پائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو واجب الوجود تسلیم کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو مستحق کی عبادت سمجھنا، یہ شرک کہلاتا ہے. اس کو علماء نے اور آسان الفاظ میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرح کسی اور کی ذات کو تسلیم کرنا. صحیح. اللہ کو کسی نے نہیں بنایا، سب کو اللہ نے بنایا. اگر یہ کسی اور کے بارے میں یہ تسلیم کرتا ہے کہ اس کو کوئی بنانے والا نہیں ہے. صحیح. تو یہ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرح کسی اور ذات کو تسلیم کر رہا ہے، مان رہا ہے، تو اس صورت میں یہ شرک قرار پائے گا. صحیح. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو صفات ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنے والا ہے. صحیح. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیکھنا سننا اس کا اپنا ذاتی ہے، کسی دوسرے نے اس کو دیا نہیں ہے. اگر وہ کسی اور کے بارے میں یہ عقیدہ نظریہ رکھتا ہے، اعتقاد رکھتا ہے کہ وہ جو سننے اور دیکھنے والا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح دیکھنے اور سننے والا ہے، اس کو کسی نے دیا نہیں ہے، تو اس صورت میں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مثل کسی اور کو مان رہا ہے. تو اگر یہ صورت حال ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات یا صفات کی طرح کسی اور ذات کو تسلیم کیا جاتا ہے، تو اس صورت میں یہ شرک قرار پائے گا. مدی چل کے ناظرین، شرک کی زبردست تعریف یعنی جو مفتی صاحب نے بیان کی، اس سے بہت ساری کنفیوژن، بہت سارے وسوسے سے دور ہو جاتے ہیں. ہمارے اس معاشرے میں الحمدللہ عزوجل اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ ہمارا جو معاملہ ہے وہ ایسا ہے کہ مزارت اولیاء پہ جاتے ہیں، انبیاء کرام کی مزارت پہ حاضریاں ہوتی ہیں، لیکن بہت سارے لوگ جو ہے مزارت پہ جانے والوں کو مشرک نعوذ باللہ بول دیتے ہیں. تو یہاں پر میں مفتی صاحب سے عرض کروں گا کہ مشرک مطلب کہہ دیا جاتا ہے، تو یہ اس کے بارے میں کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے کہ من قال لاخیہ یا کافر فقد باء باحد منہما او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، کہ اگر کسی نے اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہا تو دونوں میں سے کسی ایک کی طرف کفر لوٹے گا. اللہ، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ کسی دوسرے کو یوں کہہ دینے کہ تو کافر ہے، صحیح. تو اس کی علماء نے دو صورتیں لکھی ہیں کافر کہنے کے حوالے سے. صحیح. کہ اگر کافر بطور گالی کہا، صحیح، اس کو گالی کے طور پہ کہا، تو اس صورت میں قاضی اسلام یہ کہنے والے کو سزا دے گا کہ مسلمان کو تم کافر کہہ رہے ہو، اس کو گالی دے رہے ہو.
اور اگر کافر اس لیے کہا کہ سامنے والے کو یہ سمجھتا ہے کہ یہ مسلمان نہیں ہے, تو اگر واقعی سامنے والے کے اندر کوئی ایسی بات ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مسلمان نہیں رہتا, تو اس کا کہنا ٹھیک ہو جائے گا. اور اگر سامنے والے کے اندر ایسی کوئی بات نہیں ہے اور اس نے ویسے ہی اس کو کافر کہہ دیا اور کافر تسلیم کیا, تو چونکہ ایک مومن کو وہ بغیر کسی وجہ کے کافر کہہ رہا ہے تو وہ خود کافر ہو جائے گا. اب مزارت اولیاء پر جانے کے حوالے سے یا کسی دیگر معاملے کے حوالے سے کئی دفعہ میاں بیان کر چکے ہیں کہ مشرک کہہ دیا, آپ نے شرک کی تعریف کے اوپر غور ہی نہیں کیا. مزار پہ جانے والے نے کیا کیا, کیا اس نے وہاں صاحب مزار کی عبادت کی, کیا اس نے صاحب مزار کو اپنا خدا تسلیم کیا, یا اس نے صاحب مزار کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مثل ان کو مانا, ایسی کوئی بات اس نے کی ہے وہاں پر؟ ہرگز ایسی کوئی بات اس نے نہیں کی. جو بھی مزار پہ جاتا ہے اس کا تصور یہ ہوتا ہے کہ میں اللہ کے ایک نیک بندے کے پاس آ رہا ہوں, یعنی وہ اس کو خدا تھوڑی تسلیم کرتا ہے. جو مزار پہ جا رہا ہے اس کا ذہن کیا جانے کا وہاں پر, وہ کیوں گیا اس کے مزار پر؟ مزار پہ جانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس نیک بندے نے اپنی ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اور پسندیدہ بندوں میں سے یہ ہے, اس لیے میں اس کے مزار پہ حاضر ہو رہا ہوں. تو وہ جو بندہ جو جا رہا ہے اس کے ذہن کے اندر یہی ہے کہ یہ اللہ کا بندہ ہے, اس کے وسیلے سے میں اللہ کے نیک بندے کے پاس جا رہا ہوں, اور یہ لوگ اس کو مشرک بنا دیتے ہیں کہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جا رہا ہے, نعوذ باللہ من ذالک. حالانکہ اس کا تصور بھی نہیں ہوتا. جب وہ وہاں جا کے دعا کرتا ہے تو اس کا دعا کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہوتا ہے, اور وہ اس محبوب بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنا وسیلہ تسلیم کر رہا ہوتا ہے کہ اس کے پاس میں پہنچا ہوں, یہاں میں دعا کروں گا, اللہ تبارک و تعالیٰ میری دعا کو قبول فرمائے گا. اس میں ارشاد فرمائی کہ کون سی ایسی بات ہے جس کے اوپر کفر کی تعریف شرک کی تعریف آتی ہو؟ ہرگز ایسا نہیں ہے. تو اس لیے مسلمانوں کو مشرک بنانے کی بجائے, مسلمانوں کو کافر بنانے کی بجائے, آپ الٹی کوشش کیجیے کہ کافر و مشرک دائرہ اسلام کے اندر داخل ہوں, نہ یہ کہ مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہوں. بہت پیاری بات ارشاد فرمائی آپ نے. اچھا, یہاں پر ایک یہ بھی مقولہ ہے عوام کا کہ کافر کو کافر نہ کہیں, تو اب یہاں کیا فرمائیں گے؟ یہ تو ضروریات دین میں سے ہے کہ کافر کو کافر ہی تسلیم کیا جائے گا, ٹھیک ہے, کہ وہ کافر ہی ہے. اب بعض لوگ یوں کہہ دیتے ہیں کہ بھائی کیا پتا کہ وہ کب مسلمان ہو جائے, پھر تو مومن کو مومن بھی نہیں کہہ سکیں گے. تو صاحب بارِ شریعت نے دی کہ مومن کو پھر مومن بھی نہیں کہہ سکیں گے, نعوذ باللہ, کیا معلوم کہ کب کفر بک دے, دائرہ اسلام سے خارج کر لے اپنے آپ کو, تو اب اس کو پھر مومن بھی نہ کہیں. اسی طرح اصل اعتبار ہوتا ہے جو اس کی اس وقت کی حالت ہے, اس وقت کی کنڈیشن ہے, اس کے لحاظ سے ہم کہتے ہیں. بچے کو بچہ کہتے ہیں, صحیح ہے. آپ کہیں کہ بھائی کیا پتا کب بڑا ہو جائے, اب اس کو بچہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس نے بڑا تو ہونا ہے, اب اس کو زندگی ملی تو بڑا ہو جائے گا, تو آپ اس کو بچہ نہ کہیں. جو جوان ہے اس کو جوان نہ کہیں, کہ اس نے بوڑھا تو ہونا ہے, صحیح, تو اس کو اب جوان کہہ رہے ہیں, حالانکہ پتہ نہیں کب بوڑھا ہو جائے گا, تب بڑھاپا اس کو ملے. تو جو کنڈیشن اس کی اس وقت کی ہے, حالت جو اس وقت کی ہے, اسی کے لحاظ سے اس کو پکارا جائے گا. ہم اس بات کے مکلف نہیں ہیں کہ اس کا مستقبل کیا ہے. ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ جو مسلمان ہے اس کو مسلمان تسلیم کریں گے, جو کافر اس کو کافر تسلیم کریں گے. جہاں تک رہا کافر کو کافر کہنا, تو اگر کسی کافر کو پکارنا پڑا یا کسی کافر کے بارے میں بولنا پڑا تو یہی کہا جائے گا کہ یہ کافر ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ کافر کافر کی تسبیح لے کے بیٹھ جائیں, لیکن جو کافر ہے اس کے بارے میں اعتقاد تو یہی رکھا جائے گا کہ یہ کافر ہے, اور بولا بھی یہی جائے گا کہ یہ کافر ہی ہے. یہ تو قرآن مجید فرقان حمید نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ قل یا ایھا الکافرون, آپ اے محبوب آپ فرمائیے کہ اے کافروں. خود اللہ تبارک و تعالیٰ حکم ارشاد فرما رہا ہے کہ کافروں کو کافر کی کہیں مخاطب کیا جائے گا. تو اس لیے یہ کہنا غلط ہے کہ کافر کو بھی کافر نہ کہیں کہ معلوم نہیں کہ کس وقت وہ مسلمان ہو جائے گا. اگر اس نظریے کو سامنے رکھیں گے تو کسی مومن کو مومن بھی نہیں کہہ سکیں گے. حدیث کے ناظرین, مشرک کہا جاتا ہے, اس حوالے سے بھی زبردست بحثات یہاں پر ہو گئی ہے. آپ کے کورس کو ہم شامل کرتے ہیں. اکمل اتاری, مدینۃ الاولیاء, ملتان, قادر پورامہ سے بات کر رہا ہوں. دارالافتاء اہل سنت میں مفتی صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ کیا بندے کو یہ وہم ہو کہ میں پتہ نہیں مسلمان ہوں یا کیا ہے, لیکن وہ حقیقتاً ضروریات دین پر ہو, ایمان رکھتا ہو, اس کے بارے میں شرعی رہنمائی فرمائیں. چلتے ہیں جی اگلی کال. میں محمد لقمان اتاری, چشمہ کالونی, میاں والی سے عرض کر رہا ہوں. میرا دارالافتاء اہل سنت سلسلے میں یہ سوال ہے کہ اگر کوئی شخص دوران نماز پہلی رکعت میں کوئی چھوٹی سورت پڑھتا ہے اور دوسری رکعت میں اس سے بڑی سورت پڑھتا ہے, تو اس کا یہ عمل کیسا ہے, اس کی اجازت ہے یا نہیں؟ جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اگلی کال. میرا سوال یہ ہے کہ جب عمرہ جو ہے وہ سنت ہے,
تو علماء کرام سے سنا ہے کہ جب عمرہ کر لے تو حج فرض ہو جاتا ہے، تو اگر کوئی آدمی عمرہ کر کے حج نہیں کرتا، عمرے کی اس میں استطاعت ہے، حج وہ نہیں کر پاتا، تو کیا وہ گنہگار نہیں ہوتا؟ کیونکہ ہاں وہ حج فرض ہو گیا عمرہ کر کے. وہم ہوتا ہے کہ میں مسلمان ہوں نہیں ہوں، یہ غلط فہم ہوتا ہے، اس طرح کا وہم نہیں رکھنا چاہیے. اور جب آپ تمام ضروریات دین کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، تو اپنے آپ کو مسلمان ہی تصور کریں گے، اس طرح کا وہم نہ کریں. امیر اہل سنت کا رسالہ وسوسے اور ان کا علاج کا مطالعہ فرما لیں، لیکن مسلمان کو اپنے بارے میں پختہ یقین یہی رکھنا چاہیے کہ میں مسلمان ہوں. ہاں، اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بوقت موت یا ویسے ہی میرا ایمان چھین نہ لیا جائے. یہ ڈرتے رہنا چاہیے، خوف رکھنا چاہیے، یہی بزرگوں کا طریقہ رہا ہے. اور اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کا یہ فرمان کئی مرتبہ مدنی چینل پہ بیان کیا جا چکا ہے کہ علماء کے حوالے سے اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جس کو دنیا میں زندگی کے اندر اپنے ایمان کے سلب ہونے کا خوف نہیں ہوتا، ڈر نہیں ہوتا، تو شدید اندیشہ ہے اس بات کا کہ کہیں موت کے وقت اس کا ایمان چھین نہ لیا جائے. تو اس لیے یہ ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایمان نہ چھین لیا جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں امید رکھنی چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے نیک گمان رکھنا چاہیے، اچھا گمان رکھنا چاہیے، اور ساتھ ساتھ ڈرتے بھی رہنا چاہیے. لیکن یہ اعتقاد رکھنا، پختہ اعتقاد رکھنا ضروری ہے کہ میں مومن ہوں، مسلمان ہوں، ایمان پر ہوں. اچھا، یہ تو آپ نے مطلب ارشاد فرما دیا کہ وہاں اس طرح کے شیطانی ہوتے، اس پر توجہ نہ دیں. لیکن بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے حوالے سے دیگر وسوسے آتے رہتے. دیکھیں، وسوسے کے حوالے سے میں نے رسالے کا تو عرض کر دیا، بہترین رسالہ ہے. آپ ابتدا کریں گے تو تھوڑے سے صفات پڑھتے ہی آپ کو احساس ہو جائے گا کہ آپ کے بہت سو کے اگر وسوسے دور کرنے کا ذہن ہے تو دور ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا، رسالہ پڑھتے ہی آپ کو یہ پتہ چل جائے گا. اصل میں دیکھیں دو باتیں ہوتی ہیں یہاں پہ. بعضوں کو وسوسے میں مزہ آتا ہے، یعنی مجھے ایک تجربہ ہوا نا، ایک بڑی تعداد کا چونکہ دررفتہ میں سامنا رہا، تو ان کو پتہ نہیں کیا ایک عادت بن جاتی ہے جسے ان کو اس کے اندر مزہ آ رہا، اپنے آپ کو تکلیف دینے کے اندر طرح طرح کے ان کو وسوسے آتے ہیں، کسی کو وضو کے بارے میں، کسی کو کسی بارے میں. ایک ہے کہ ذہن آپ کو بنانا پڑے گا کہ مجھے ان وسوسوں سے نجات حاصل کرنی ہے. ٹھیک، اگر آپ یہ ذہن بنائیں گے تو آپ کو ان وسوسوں سے نجات مل جائے گی. ٹھیک ہے. نمبر دو، وسوسوں کا سب سے بہترین علاج، علماء نے یہ ارشاد فرمایا، اس رسالے کے اندر بھی موجود ہے، کہ آپ وسوسے کی طرف توجہ نہ دیں. صحیح. وجہ یہ ہے کہ جب آپ وسوسوں کی طرف توجہ دیں گے تو جو وسوسے ڈال رہا ہے وہ ہے شیطان. شیطان کو جو ہے ظاہر سی بات ہے کہ ایک بہت بڑی معلومات حاصل ہے، تو آپ اس کا جواب تلاش کریں گے تو نتیجہ یہ نکلے گا وہ دوسرا وسوسہ آپ کو ڈال دے گا، تیسرا ڈال دے گا، چوتھا ڈال دے گا. تو آپ اس کی طرف توجہ نہ کریں. آپ بس جیسے ہی خیال آئے کسی بھی طرح کا وسوسہ ہے، اپنے ذہن کو دوسری طرف لے جائیے، پھر سیکنڈ کے بعد آئے گا پھر دوسری طرف لے جائیے، پھر آئے گا پھر دوسری طرف لے جائیے، آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جان اس سے چھوٹ جائے گی. لیکن یہ نہیں ہوگا کہ کبھی آئے نہیں. صحیح. آئے گا، لوٹ کر آئے گا، کیونکہ ظاہر ہے کہ اس کا کام ہی ہے، اس نے وسوسے ڈالنے ہی ہے. صحیح. اور یہ یاد رکھیے کہ یہ جو چیز ہے نا، اس سے صحابہ بھی نہیں بچے ہوئے تھے. صحیح. نہ بچنے سے مراد یہ کہ صحابہ کو بھی یہ معاملہ پیش آتا تھا. صحابہ کرام علیہ رضوان خود بارگاہ رسالت کے اندر حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ایسے ایسے وسوسے دل کے اندر آتے ہیں، ایسے ایسے خیالات آتے ہیں کہ زبان سے ادا کرنے سے بہتر یہ سمجھتے ہیں کہ زبان جل جائے. جل جائے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسا ہی ہے، تو عرض کی کہ ہاں ایسا ہی ہے، تو فرمایا کہ یہ تو خالص ایمان ہے، سبحان ایمان ہے یہ تو، کیونکہ مفہوم تشریح پھر آگے یہ علماء نے بیان کی ہے کہ چونکہ شیطان ایک ڈاکو ہے، ایمان کا ڈاکو ہے، اور ڈاکو وہیں پر جاتا ہے جہاں پر مال موجود ہو. جہاں مال موجود نہیں ہے وہاں ڈاکو چور کو جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو شیطان جو آتا ہے وہیں آتا ہے کہ جہاں پر ایمان موجود ہو. لہذا آپ اس چیز کی طرف توجہ نہ دیں. جب آپ توجہ نہیں دیں گے تو آہستہ آہستہ آپ کی اس سے جان چھوٹ جائے گی. لیکن بنیادی چیز یہ کہ آپ کو اپنا ذہن بنانا پڑے گا کہ میں نے اس کی طرف توجہ نہیں دینی. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو فائدہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. پہلی رکعت کے اندر چھوٹی سورت پڑی، بعد میں بڑی، اگر تو معمولی فرق ہے تو کوئی حرج نہیں، ہو جائے گی، لیکن زیادہ فرق نہیں ہونا چاہیے. عمرہ سنت ہے اور عمرہ جو کر لے اس پر حج جو ہے فرض ہو جاتا ہے. عمرے کا حج کی فرضیت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اصل حج کے فرائض اور شرائط الگ ہیں کہ کس پر حج فرض ہوتا ہے، اس کی شرطیں الگ ہیں. اس میں سے کوئی یہ شرط نہیں ہے کہ اس نے عمرہ کر لیا تو اس کے اوپر حج فرض ہو گیا، اور نہ یہ شرط ہے کہ عمرہ کرنے والے پر ہی حج فرض ہوتا ہے، حج اپنے طور پہ فرض ہوتا ہے. تو اگر کسی نے عمرہ کر لیا ہے تو اس کے اوپر حج فرض نہیں ہوتا. ہاں اگر اس کے پاس اتنا مال و اسباب موجود ہے
کہ وہ حج کر سکتا ہے اور اس نے ابھی تک حج فرض ادا نہیں کیا تو اس کو ویسے ہی حج کرنا پڑے گا. صحیح. اب مشہور یہ ہے کہ شوال کے مہینے میں کسی نے عمرہ کر لیا. صحیح. اور یا اس نے شوال کے مہینے میں عرب شریف کے اندر چاند دیکھ لیا, مکہ مدینہ میں چاند دیکھ لیا, تو اب اس کے اوپر حج کرنا فرض ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے. ایک وجہ تو اس کی یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ پھر اس کو اتنے اسباب چاہیے ہوں گے کہ 2-2.5 مہینے وہ وہاں پر گزار سکے. شوال میں وہ گیا ہے وہاں پر, تو پھر اس کے پاس اسباب ہونے چاہیے کہ وہ اتنے عرصے وہاں پر رہ سکے. پھر دوسری بات یہ کہ اتنا عرصہ وہاں پر اس کو رہنے دیا جائے. صحیح. اتنا عرصہ ویزا ملتا ہی نہیں ہے اس کو. صحیح. کہ وہ اتنے عرصے وہاں پر رہ پائے گا. تو اس لیے عمرہ کرنے کی وجہ سے حج فرض نہیں ہوتا. حج اپنی شرائط کے ساتھ فرض ہوتا ہے کہ اگر اس کی شرائط اس میں پائی جاتی ہیں تو اس صورت میں اس کے اوپر حج فرض ہو جائے گا. مدی چین کے ناظرین, ایمان و کفر سے متعلق آج ہمارا موضوع تھا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آج کا ہمارا یہ سلسلہ قبول فرمائے, ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے, اور ایمان پر مدینہ میں آقا کے جلبوں میں ہمیں موت نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. گزارے کیسے زندگی, آؤ علماء سے پوچھ لے, آئے جو مشکل پیش کوئی, آؤ علماء سے پوچھ لیں.